Thursday, 26th of January, 1989, rising direct Jamaat Khan of Vancouver at Sami Sanj. मैं आज वापस में एक ज्ञान आपके सामने तर्जुमा करता हूँ. ये वो ज्ञान है कि जब वो दफा आवाज के अंदर गलती की जाती है, शब्दों में भी और गलती करते हैं लोग, सब नतीजे ये है कि लोग ज्ञान सीखते नहीं, सुन सुन के लिख लेते हैं. उसमें शब्दों का भी घोटाला होता है और राग भी बराबर नहीं होते. मेरे से जो बन सकेगा मैं आपकी सेवा करता रहूंगा, खासकर तो ऐसे ज्ञान के जो ज्ञान या तो राग बिगड़े जाते हैं या शब्द वगैरह बिगड़े जाते हैं. सैयदा इमाम बेगम जो हमारी रस्म तरीदी सैयदी की औलाद में से थी, उनके हमारे पास 9-10 ज्ञान है, लेकिन उन्होंने 30 से ज्यादा ज्ञान लिखे. बहुत आला दर्जे की आबिदा थी, भक्त थी, मौलाना शाह नबी महबाब के जमाने के अंदर गुजर गई. तो ये ज्ञान है जो बहुत गहरा रूहानी ज्ञान है. मौलाना हज़रत इमाम के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन शब्दों को सैयदा इमाम बेगम के जो ज्ञान है उसमें 2 या 3 राग है. मसली ज्ञान जोड़ीले हैं, जोड़ीले कहते हैं एक ही राग के 5-7 ज्ञान. जैसे कि सैयद इमाम शाह के लगभग 20 ज्ञान है जो एक ही राग के हैं. तो जो राग तरीका है तो उसको हमारी ज्ञानों की भाषा के अंदर जोड़ीला ज्ञान कहते हैं. ये ज्ञान 10 पाठ का है, वरानी भी इसमें साथ है. बार दफा हमारे भाई बहन ऐसे ज्ञान बोलते हैं जिसमें वरानी होती नहीं मगर वरानी बिना बना देते हैं. वरानी कहते हैं हर पाठ के बाद जो शब्द रिपीट होते हैं उसको वरानी कहते हैं. है जी हर दम घरी ध्यान अजम के आतानो हरदम धरी ध्यान अजम के आतानो. हर वक्त उस शब्द का ध्यान करो कि जो मुंह से नहीं बोला जाता. हमारे ज्ञानों की भाषा में अजंत्या जाप कहते हैं वो बोल इसमें आजम जो हमारा मौला हमें इबादत के लिए देता है उसको हम अजंत्या जाप कहते हैं. तो यहाँ हमको ये सैयदा हमको ध्यान खींचती हैं कि हरदम उस अजंत्या का अजंत्या यानी जो जीभ से न बोला जाए और जमतिया हो गए तो वो जीत से बोला जाता है. जिक्र 2 किस्म का है, एक मन के अंदर और दूसरा जबान के साथ. बैतुल ख्याल का जो इस्म है उसकी जबान के साथ कोई निस्बत नहीं, कोई ताल्लुक नहीं. बैतुल ख्याल में हमारे हाथ में तस्बीह भी नहीं होनी चाहिए. बैतुल ख्याल के अंदर मुंह बंद हो गए लेकिन फिर भी बास आदमी अंदर बोल बोलते वक्त जीभ हिलाते हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत से लोग आते रहते हैं मिशनरियों के पास, तो हमें पता लगता है कि बाज आदमी गैर इरादी तौर पर जिसको इंग्लिश में कहते हैं अनकॉन्शियसली मुंह बंद है और झाप चकते हैं तो अंदर मुंह में जीभ हिलती रहती है. ये नहीं होना चाहिए. जीभ को तालू के साथ ऊपर लगा देना चाहिए और मुंह बंद होना चाहिए. और वो जो जाप है किसी भी हालत में तस्बी के साथ नहीं रहना चाहिए. मौला ने तस्बी लेने की मना की है. जी ध्यान धरी में
من وسرا خوجی دھیان دھری نے من وسرا خوجی ستگر تن لئے شان اجنتیا سنو. جب تم اس کا دھیان لگاؤ بیت الخیال کے بول کا دھیان بھرو, آنکھیں بند کر کے سورتی لگاؤ, اس کو کہتے ہیں دھیان بھرو. کوئی آدمی ہمارے سامنے بیٹھا ہوئے اور ہم باتیں کرتے ہوئے اور وہ آدمی کچھ اور سوچتا ہوئے تو اس کی آنکھوں پر سے, اس کے چہرے پر سے ہم سمجھ جاتے ہیں کہ اس کا دھیان نہیں ہے میری باتوں میں, ہے نا. ہماری سوسائٹی کے اندر ایسی باتیں بنتی ہیں, ہم کو پتہ لگ جاتا ہے اس کا دھیان نہیں, کان کھلے ہیں تو ہماری باتیں سنتا بھی ہوگا لیکن اس کی بات ہماری باتیں اس کی سمجھ میں نہیں جاتی کیونکہ وہ دھیان نہیں دیتا. تو جب ہم اس کو کہتے ہیں سر تیرا دھیان نہیں ہے تو شرمندہ ہو جاتا ہے, ہنستا رہتا ہے. نقل خیال کے اندر دھیان دھرنا, آنکھیں اس لیے ہم بند کرتے ہیں کہ باہر کی چیزوں کا نقشہ ہماری آنکھوں میں نہ جائے, اور بتی بھی اس لیے بند کرتے ہیں کہ آنکھوں کے اندر یہ روشنی نہ جائے. بتی بند کرنے کا ایک اور بھی کارن ہے, اور وہ کارن یہ ہے کہ عبادت میں بعض دفعہ آدمی کو ایسی ہلکے قسم کی بتیاں نظر آتی ہیں یا خدا تعالیٰ کو بخشش دینا چاہتا ہے تو وہ اتنی سٹل اتنی ہلکی ہوتی ہے کہ اگر اندھیرا نہ ہو تو شاید ہمیں وہ دکھائی بھی نہ دے رہے. اندھیرے سے ایک اور بھی مقصد ہے, روحانیاں اور فرشتے جو ہیں وہ لائٹ کو پسند نہیں کرتے, سوا کہ جو اعلیٰ درجے کے مقربین فرشتے ہیں ان کو تو چاند سورج یا کسی اور روشنی سے کوئی تعلق نہیں, لیکن وہ روحانیاں جو ہمارے مرتبے کی ہمارے پاس آتی ہیں, ہم لو ہیں تو روحانیاں بھی تو کوئی جبریل فرشتہ تھے ہمارے پاس آئیں گے, لیکن عام طور پہ وہ روحانیاں کہ جو ہماری زندگی میں سے گزر چکی ہیں گزر گئے ہیں, اور وہ روحانیاں بھی کہ جن کو گزرے ہوئے سینکڑوں برس بھی ہو گئے, خدا تعالیٰ کی رحمت اور حکم سے وہ لوگ ہمیں ملنے آتے ہیں عبادت گاہ کے اندر, جماعت خانے کے اندر, یا دنیا میں جتنے بھی مذہب کی جگہ ہیں, ان مذہب کی پالنے والی روحانیاں جب وہ دنیا میں حیات تھے تو جو مذہب پالتے تھے روحانی بن جانے کے بعد بھی وہ اپنے اپنے مذہب کے ایمان کے حساب سے منزل مسجد جیول وغیرہ میں جاتے ہیں, تو ہماری روحانیاں یہاں ہمیں ملنے بھی آتی ہیں, اور ایسی روحانیاں کہ جو پھرتی رہتی ہیں وہ صبح جماعت خانے میں آ کر عبادت بھی کرتی ہیں, ان کو روشنی پسند نہیں کیونکہ ان کے اندر کی روشنی ان کو چاہیے. تو یہاں ان کا فرمانا یہ ہے کہ تم جب دھیان لگاؤ لکسوئی یعنی کانسنٹریشن پیدا کرو من کو وش رکھ کے, دھیان دھری میں من وش رکھو. اور حضرت امام کے فرمان کا یہ ترجمہ ہے, حضرت امام فرمایا کہ تم اپنے خیالات کو اپنے وچاروں کو کنٹرول کرو کہ تمہیں دنیا کا کوئی وچار نہ آئے, یہ من وش کرنے کی بات ہے. من کو ستھر کرنا کنسنٹریٹ کرنا یہ عبادت کا مین فاؤنڈیشن کا ایک ایکٹ ہے. اور پھر ستگر تن لئے شان, شان کہتے ہیں مرتبے کو, شان کہتے ہیں اس کی بلندی کو, وہ تو بڑی شان والا ہے یعنی بہت بڑے مرتبے والا ہے, بہت اونچا ہے, تو اس کی جو شان ہے اس کا جو مرتبہ ہے, جیسے کہ ہم کہتے ہیں اللہ اکبر سب سے بڑا ہے, مولانا حضرت امام کے فرمانے میں ہے کہ خدا کا خیال کرو تو وہ ہر چیز سے اونچا ہے, کبھی تم برہمان کا خیال کرو تو بھی اس سے اونچا ہے, 2000 برہمان کا خیال کرو گے تو بھی اونچا ہے. یہ شان ہے, شان کا مطلب ہے اس کی بلندی, اس کا مرتبہ, اس کا مان, اس کی عزت, جس کو ہم سمجھ نہیں سکتے
تو یہاں شان سے ایک اور چیز ہے، چلو اتنا بڑا ہے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھو. اس کو بڑا سمجھنے سے ہماری اپنی حالت ہمبل ہو جاتی ہے، اور عبادت میں ہیومیلیٹی جو ہے عاجزی ہے، خود کو نیچا سمجھنا، خود کو کچھ نہیں سمجھنا، خود کو ہمبل سمجھنا بہت ضروری ہے. تو کہ جب ہم اس کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تو دن بھر ہماری اور اس کی کوئی کمپیریزن ہو ہی نہیں سکتی. دھیان لگاؤ، من کو رچ رکھو، اور ستگر کی جو شان ہے، اس کا مرتبہ ہے، اس کو تم قبول کرو. لیو کا مطلب قبول کرو. اے جی شان گرو کی، شان گرو کی لئی گھٹ ماہے راکھو جی، شان گرو کی لئی گھٹ ماہے راکھو جی. نچل تھئی دھریے دھیان اجنتی آتن. شان گرو کی لئی گھٹ میں راکھو، اس کے مرتبے کو، اس کی بلندی کو، اس کی وڈائی کو اپنے دل میں جگہ دو. اور نیچل ہو کے، نیچل کا مطلب یہ ہے سیٹسفیکٹری، کوئی آجو باجو کی چیز کا ہمارا کرنے کا خیال نہ ہو، بالکل فرصت کے ساتھ ایبسولوٹلی کلیئرلی سیٹسفائیڈ ہو جاؤ. نیچل تھئی دھریے دھیان، نچنت ہو کے، بے فکر ہو کے، کوئی خیال کے بغیر ہمارے دل میں کوئی نہ ڈر ہوئے، نہ خوف ہوئے، نہ چنتا ہوئے، نہ وچار ہوئے، نہ کوئی وری ہوئے، کوئی طرح کا باہر کا خیال ہمارے خیال کو، ہماری جو درشتی لگی ہے، ہماری جو سرتی لگی ہے، اس کو ڈسٹرب نہ کرے. اس کو کہتے ہیں نیچرل ہو کے، بالکل چنتا بغیر بن کے، نہ چنت ہو کے تم دھیان دھرو. ہے جی گپت گھٹ ماہے سمر سر جو جی، گپت گھٹ ماہے سمر سر جو جی، کوئی نہ سنے کانوں کا اجنتی آتن. ایسا کرو کہ بالکل گپت ہو کے اپنے گھٹ میں، اپنے گھٹ میں چھپ کے سمرن کرو. سمرن کہتے ہیں بول کو ریپیٹ کرنا، عربی کے اندر اس کو تسبیح کہتے ہیں. تسبیح کا مطلب یہ ہے کسی چیز کو ریپیٹ کرنا، جیسے کہ قرآن پاک میں خدا نے فرمایا ہے کہ خدا کا ذکر بھی کرو، تسبیح بھی کرو. اور جب ہم تسبیح کرتے ہیں وہ ریپیٹیشن ہوتی ہے، تسبیح دو قسم کی ہے. ایک ہاتھ میں ہم تسبیح لے کے جانے کی بلند آواز سے ہم پکار کرتے ہیں، اور ایک وہ تسبیح ہے کہ جو ہم اپنے سینے کے اندر اپنے گھر میں چھپ کے، کسی کو پتا نہیں لگے، کسی کو کانو کان خبر نہ ہوئے. یہاں تک کہ پیر نے ایک جگہ کہا ہے کہ تمہارے خود کو کان کو بھی پتا نہیں لگے کہ تم کیا بول رہے ہو، مطلب کہ کسی طرح کی اس کے اندر آواز نہیں آنی چاہیے، ساؤنڈ نہیں ہونی چاہیے. یہ ضروری چیز ہے. دن کے وقت بھی، کسی بھی وقت آپ کو فرصت مل جائے، کوئی کام آپ کے پیچھے نہ پڑا ہو، کرسی پہ بیٹھ کے، زمین پہ بیٹھ کے، جہاں آپ کا خیال ہو، آنکھیں بند کرو اور اپنے من کو وچاروں سے خالی کر دو. جاپ کرنے کی ضرورت نہیں، میں ایک پریکٹیکل بات کرتا ہوں، عبادت کی بھی ضرورت نہیں اس میں. ایسا بیٹھ کے آنکھیں بند کر کے آپ کچھ نہ سوچو، ڈو ناٹ تھنک اینی تھنگ، من کو بلینک بنا دو.
ایک منٹ دو منٹ جتنا بنا سکتے جتنی دیر تک آپ کے من میں کوئی خیال نہ ہو, کوئی جھاپ نہ ہو, کوئی تسبیح نہ ہو, کوئی ذکر نہ ہو, بالکل اس کو بلینک کر دو. یہ مشکل چیز ہے, لیکن یہ چیز آپ کو رات کو کام آئے گی. اس سے آپ کے خیال جو ہے نا پھر ہو جائیں گے, ریاضی چنتا غریب نکل جائے گی, آپ ڈسیزن لینے کے لائق بن سکو گے, آپ کو رائٹ اور رونگ کا جلدی سے پتا لگ جائے گا, اور آپ کو خدا تعالیٰ ایسا کرنے سے منو بڑھ دے گا, جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں ول پاور یا پاور. تو یہ چیز کے دن کے وقت بھی انسان اپنے من کو بالکل بلینک کر دے, آدمی کو نروس سسٹم کو, عقل کو, انٹیلیجنس کو انہینس کرتا ہے, اونچا اٹھاتا ہے, اور عبادت کے اندر تو یہ چیز بہت قوت دیتی ہے. جنگلا پنجلا سکھمنا ناری جنگلا پنجلا سکھمنا ناری جی رونی کے تیر پر مکان اجتیاتن. دھیان لگایا, من کو وش کیا, سرتی لگ گئی, نچنت نیچل ہو کے ہم بیٹھ گئے. اب جاپ بھی ہم نے شروع کیا. میں اپنی آوازوں کے اندر بہت دفعہ کہہ چکا ہوں جماعتوں میں کہ ہم سانس لیتے ہیں, یہ سانس خدا نے ایک قسم کی گھڑیال بنائی ہے. ایک تندرست آدمی جس کے بدن میں کوئی بیماری نہیں, اس آدمی کی جو یہ نکسوریاں دونوں سائڈ چلتی ہیں سانس لینے کی, رائٹ سائڈ کو انگلا کہا گیا, لیفٹ سائڈ کو پنگلا کہا گیا. ہم جب سانس لیتے ہیں دن دارو تو ایک گھنٹہ اور 29 منٹ 1 hour 29 minutes ایک سائڈ ہماری سانس چلتی ہے, جس کو ہم رائٹ سائڈ ہو گئے تو انگلا کہتے ہیں, لیفٹ سائڈ ہو گئے تو ہم اس کو پنگلا کہتے ہیں. جب ایک گھنٹہ اور 29 minutes ہوتے ہیں تو پھر آہستہ آہستہ دوسری ناک جو بند ہے دوسری سائڈ وہ کھلنے لگتی ہے, اور تھوڑے ہی سیکنڈ کے اندر دونوں سائڈ اکول چلتی ہیں, رائٹ اور لیفٹ دونوں اکول چلتی ہیں. ایسا 2 minutes تک رہتا ہے, اور پھر جو پہلی سائڈ چلتی تھی وہ آہستہ سے بند ہو جاتی ہے اور لیفٹ سائڈ چالو ہو جاتی ہے. یہ ادلا بدلی ایوری 1 hour 29 minutes چلتی ہے, مگر اس کے اندر 2 minutes یہ دونوں ساتھ چلتی ہیں, تو اس کو کہتے ہیں سوکشمنا. ہم جب سانس لیتے ہیں تو یہ اوپر جاتی ہے, ہماری آنکھوں کے پیچھے پریشانی پہ ایک کیویٹی ہے, خالی جگہ ہے. یہ خالی جگہ سے ایک چھوٹی سی نس, ایک وین اوپر جاتی ہے برین کے اندر, جو نارملی بند رہتی ہے. آدمی جب پیدا ہوتا ہے اس سے پہلے وہ چالو رہتی ہے, اور اس کے تھرو سے بچہ سانس لیتا ہے. ناک سے ماں کے پیٹ میں سانس نہیں لیتا, اس کے تھرو سے سانس آتا جاتا ہے, لیکن جیسے وہ پیدا ہو جاتا ہے وہ رستہ پھر یوٹیلائز نہیں ہوتا. ہم اس کو اوندھا کر کے مارتے ہیں تو وہ سانس لیتا ہے, اس کے پھیپھڑے شروع ہو جاتے ہیں, اور وہ جو رستہ ہے وہ بند ہو جاتا ہے. عبادت کے اندر ہمیں وہ رستہ اگر ایکٹیویٹ کرنا آ جائے تو دین دنیا کی حالت مل جائے. اگر وہ رستہ کھل جائے تو ہماری یہ جو سانس سوکشمنا میں, یعنی دونوں ناک سانس چلتی ہیں نارملی, یوں بھی ایسا دنیاوی حساب سے بھی, جب یہ دونوں ناکیں ساتھ چلتی ہیں جس کو سوکشمنا کہتے ہیں, اس وقت انسان کے بدن میں ہیپینس ہوتی ہے, ٹرینکلٹی ہوتی ہے, لیزر ہوتا ہے, بدن لائٹ ہوتا ہے, خیالات بھی اچھے ہوتے ہیں,
اس وقت آپ کو سیریس میٹر آپ کی ڈسیزن لینا یا سوچنا ہے تو سوکشمنا چالو ہوئے آپ اس وقت کوئی چیز کا وچار کرو تو خدا کی طرف سے آپ کو رائٹ قربانی ملتی ہے. یہ عبادت کی باتیں ہیں جو عام لوگوں کو پتہ نہیں ہے, مگر وہ جو سوکشمنا دونوں ساتھ چلتی ہیں, اوپر جاتی ہیں نیچے اتر جاتی ہیں, لیکن کبھی ہم نے اس کو ایکٹیویٹ کر دیا تو یہ سانس نیچے آنے کے ساتھ تھوڑا سا سانس 10% 20% آکسیجن کبھی اس رستے سے اوپر چلی گئی تو اوپر بھنور گفا ہے. یہ ہمارے جنانوں میں بہت کچھ دکھا ہوا ہے, اس کے اندر بھی بھنور گفا کا ذکر آتا ہے. بھنور کہتے ہیں ایسا سرکل کہ جو جلیبی کی طرح ہوئے ملے نہیں, کمپلیٹ سرکل نہیں, صرف سرکل بناتے رہو مگر اس کے دو اینڈ نہ ملیں, اس کو بھنور کہتے ہیں. اور گفا کا مطلب ہے ایک کیو, انگلش میں کہتے ہیں کیو, اس گفا کو. اس کو بھنور گفا اس لیے کہا گیا کہ ہمارے برین کے اندر وہ جگہ کہ جہاں حقیقت میں اس قسم کا بھنور پڑا ہے وہ جگہ بالکل ایکانت ہے, اکیلی ہے, ادھر کوئی جگہ ہی نہیں اور وہاں اندھیرا بھی ہے. لیکن جب ہم اپنی اس نس کو ایکٹیویٹ کر کے ہم اپنے سانس کو عبادت کے اس اسم اعظم جو بول ہم کو ملا ہے اس کی نورانی طاقت سے جب ہم اس کو اوپر لے جائیں تو بھنور گفا چمک جاتا ہے, بھنور گفا میں لائٹ پیدا ہو جاتی ہے, بھنور گفا کے اندر جو ابھی اندھیرا ہے وہ دور ہو جاتا ہے اور اس کی روشنی ایسی معلوم ہوتی ہے کہ تمام یونیورس جتنا ہے ایک دم لائٹ ہو گیا ہے, کئی ہزار سورج مل کے بھی اس لائٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو یہ انگلا اور پنگلا اور سوکشم ناڑی جو ہے تروینی کے تیر پر مکان, یہ تینوں چیزیں یعنی ایک تو انگلا سنگلا اور جب یہ دونوں ساتھ چل کے اوپر جاتی ہیں, دو ندیاں ملتی ہیں تو ایک ندی بنتی ہے, اس مقام کو تروینی کہتے ہیں کیونکہ تین چیزیں ہو گئی نا. یہ تروینی جو ہے وہ بھنور گفا کے ساتھ جا کے ملتی ہے, اس لیے جنان نے کہا کہ وہاں تمہارا مکان ہے, منزل تمہاری ڈیسٹینیشن وہاں ہے, وہاں پہنچو. ابھی یہ ہمیں من کے اندر اچھا بھی ہونی چاہیے, ہم کسی گاڑی میں یا پاؤں سے نکلے تو یوں ہی پھرنے کے لیے نکلے آدمی, ایسی ٹہل مارنے کے لیے وہ اور بات ہے, لیکن آخر ہم کہیں بھی جانا چاہتے ہیں تو ہمارا ایک ڈیسٹینیشن ہوتا ہے, ہمارا ایک مقام ہوتا ہے. تو مجھے فلاں ٹھکانے جانا, میں گھر سے نکلا تو مجھے خیال کہاں تھا ڈرگ جمع کھانے جانا ہے, اور اب میں ادھر سے نکلوں گا تو میری ڈیسٹینیشن میرا گھر ہے. تو اس طرح سے وہ جگہ ہمارا مکان ہے کہ جہاں ہم کو بیٹھنا ہے. جی بھمر گفا اوپر رگت بیٹھو, جی بھمر گفا اوپر گھٹ بیٹھو, جی تیاں جئی کھولے نشان اجم پیاسن. بھنور گفا جو میں نے آپ کو ذکر کیا وہ ہمارا ڈیسٹینیشن ہے, وہ ہمارا مکان ہے. تو فرمایا اوپر جا کے ادھر جا کے تم پرگٹ بیٹھو. پرگٹ بیٹھنے کا مطلب ظاہر بیٹھنا, یہاں ظاہر کا مطلب کیا ہے, بہت اچھے طریقے سے ڈیفیکلٹ چیزوں کو ایزی کر دیا ہے. تو وہاں جا کے پرگٹ بیٹھو مطلب کہ خود کو وہاں جا کے دیکھو, کہ وہاں جب آپ بیٹھ جاؤ تو وہاں خود کو دیکھو, اپنے آپ کو دیکھو. وہ دیکھنا تو ہم آئینے میں بھی کر سکتے ہیں. کیا یہ مطلب یہ ہے کہ ہم عارفے کے سامنے کھڑے ہو کے نہیں زندہ رہے؟ یہاں وہ مطلب نہیں ہے, خود کو دیکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے. یہاں وہ مطلب ہے, وہاں پہنچتا شریر تو نہیں پہنچتا, آدمی کی شکل بھی نہیں پہنچتی, وہاں تو روح پہنچتا ہے, اور روح کو کیری کرنے والا ہمارا بیت الخیال کا بول ہے جو ہم کو وہاں لے کے جاتا ہے. وہاں جا کے پھر ہم اس میں سے
उतर जाते हैं और सिंहासन पे कुर्सी पे जाके हम बैठते हैं. कहती है सैयदा बेगम के उस जगह के ऊपर जाके तुम खुद बैठो और प्रगट बैठो, जाहिर होके बैठो. तो जाहिर होके बैठने का मतलब यह है अपनी रूह को देखो, तुमको तुम्हारे रूह का पता लगेगा कि मेरा रूह कैसा है. तो ये चीज क्या है कि तिया जाई खोड़े निशान, वहां जाके अपने निशान को पक्का करो, मजबूत करो. और वो जो निशान है उस निशान के इर्द गिर्द की तमाम चीजों को समझने की कोशिश करो. जी निशान खोड़ो में, निशान खोड़ो तो दीदार लोड़ो जी, निशान खोड़ो में तो दीदार लोड़ो जी. मिट जावे चौरासी ना चैन अजंतिया, मिट जावे चौरासी ना चैन अजंतिया. निशान खोलो, उस निशान को मजबूत पकड़ो, उस निशान पे जम जाओ, उसको अपनी मिल्कत बनाओ, उसके मालिक बन जाओ, तो तुमको दीदार मिलेगा. वहां अपनी हकूमत पैदा करो, वहां अपने आप को देखो, वहां जाके बैठ जाओ. ये जो रूह है, हमारी जो आत्मा है, हमारी जो सोल है, ये खुदा का नूर है, वो हमारी असल है. जब अल्लाह बारी ताला, बारी कहते हैं रूहों को पैदा करने वाला, हमारी रूह उसने जब बनाई यानी हमारी रूह को क्रिएट किया, उस वक्त खुदा ताला कौन सी हालत में था जो हमें इबादत में पता लगता है? रहीम की हालत में था, लबीब की हालत में था, रहमान की हालत में था, रब की हालत में था, खालिक की हालत में था, जब्बारों का हार की हालत में था, हमें पता नहीं. लेकिन हम जब उस जगह पहुंचते हैं कि जहां ये ज्ञान के अंदर फरमाया है, तब अंदर हमें पता लगता है कि खुदा ने अपनी कौन सी हालत में मेरे रूह को पैदा किया. तो उस वक्त जब दीदार होता है तो खुदा का हमें वो दीदार होता है कि जिस हालत में उसने मेरे रूह को पैदा किया. और फिर चौरासी की जितने भी फेरे हैं सब मिट जाते हैं, मौत और जन्म मिट जाते हैं, वो हमारे कब्जे में आ जाते हैं. जी जन्म मरण का सर्वे भय भांगे जी, जन्म मरण का सर्वे भय भांगे जी, बैठा पिए अमृत पान अजंतिया. मौत जन्म इसका तमाम ख्याल, इसकी डर भय टूट जाते हैं और बैठ के इंसान अमृत का प्याला पीता है, जिसको हमारी अरबी जबान के अंदर जावेद, हालत जावेद कहते हैं. फिर हम खालिदून यानी हमेशा रहने वाले, जो हालत होती है हमारी आत्मा की रूह की, ये जीते जी हम इबादत में जन्नत देख सकते हैं. अमृत पीवे सो जुगा जुग जीवे जी, अमृत पीवे सो
جن سے آتا ہوں. جس نے وہ امرت چکھ لیا اپنی بیٹھک پہ جا کے بھنور گفا میں, اپنے اس تخت پہ جا کے اپنے آپ کو دیکھ لیا, جس نے مولا کا دیدار کر دیا, جس نے یہ امرت چکھ لیا, تو پھر تو وہ ہمیشہ کے لیے جیتا ہو گیا. اگر ایمان کبھی کبھی کسی گزر جانے والے کے لیے جب فرمان مبارک بھیجتے ہیں تو دعا کرتے ہیں, تو میں دعا کرتا ہوں کہ وہ ہمیشہ ایٹرنل پیس میں رہے. ایٹرنل کہتے ہیں جو کبھی مٹے نہیں, جس کو موت نہیں آتی. اور ایسا ہی ہے کہ جس نے یہ امرت پی لیا وہ ہمیشہ جیتا رہتا ہے. اور پھر ویکنٹھ پاور ویمان, ویمان تو ایروپلین کو کہتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا ہے کہ جو لوگ جنت میں جس طرح پنچھی اڑتے ہیں اس طرح لوگ اڑیں گے, پنچھی کی طرح. وہاں پاؤں سے چلنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہاں ہماری باڈی نہیں ہوگی نیچے, یعنی ہمارے ٹورسو کے نیچے ہماری ٹانگیں نہیں ہوں گی. وہاں لیور کی اور ہارٹ کی پھیپھڑوں کی ضرورت نہیں پڑے گی, کیونکہ نہ ہمیں آکسیجن چاہیے, نہ ہمیں ادھر کوئی کھانے کو ہضم کرنے کے لیے لیور کے بائلز چاہیے, اور نہ ہمیں ہارٹ کی اگر ضرورت پڑے گی کہ ہم کو بلڈ سپلائی کرے. یہ تمام چیزیں نیچے ہی اتر جائیں گی, رہ جائیں گی, لیکن ہماری گردن رہے گی, ہماری گردن, ہمارا چہرہ رہے گا. اور یہ چہرہ کب کا ہوگا؟ جب انسان 24-25 برس کی عمر کے اندر بھر جوانی میں ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ہم بچے ہوتے ہیں تو بڑھتے ہیں, ہمارا بدن بڑھتا رہتا ہے, بڑھتا رہتا ہے. ایک جگہ آ کے یہ بڑھنا بند ہو جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں سچوریٹ ہو گیا. جب آدمی بالکل ایسی حالت کے اوپر آ گیا تو اس سے زیادہ وہ نہیں بڑھتا, یہ جوانی کی ٹائم ہے. اس سے ایک دو برس کے اندر اندر آدمی بہت جوانی میں ہوتا ہے. اور لڑکیاں جو ہیں وہ 18-19 برس میں یہاں تک پہنچ جاتی ہیں, لیکن کبھی لڑکی نے 15-16 سال میں شادی کر دی تو اس کا بڑھنا سٹاپ ہو جاتا ہے. مرد جو ہے وہ تھوڑا بڑھتا رہتا ہے, مرد سے وہ چیز لاگو نہیں ہوتی جو عورتوں کو ہوتی ہے. اور مرد جو ہے وہ 20 اور 24 برس کی عمر کے اندر بڑھتا رہتا ہے, تو 20 میں سٹاپ ہوتا ہے تو 24 میں بھی سٹاپ ہوتا ہے. تو ہر آدمی اپنی بالکل میچیورٹی کے اوپر جب آتا ہے اس کے ود ان 3 ایئر یہ جو انسان کی زندگی ہے وہ بہت جوانی کہلاتی ہے. اس وقت اس کا جو چہرہ ہوتا ہے بیسٹ کنڈیشن میں, وہ چہرہ جنت میں ہوئے گا, وہ چہرہ اس کو ملے گا. اور خدا اس کو اڑنے کے لیے پنکھ دے گا جو گردن کے ساتھ لگے ہوئیں گے. وہاں ہاتھ کی کوئی ضرورت نہیں, پاؤں کی ضرورت نہیں, لیکن آدمی خیال کرے گا. میں آپ کو صرف وہ اصل چیز تو نہیں بیان کر سکتا کیونکہ شبد اس کو کیری نہیں کر سکتے, لیکن ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ آپ کا من ہوا اگر یہ ادھر ایک درخت ہے اس کے ساتھ کچھ پھل لگا ہوا ہے اور مجھے وہ پھل کھانا ہے, تو وہ پھل ٹوٹ کے آپ نے اچھا کی وہ پھل ٹوٹ کے آپ کے منہ میں آئے گا. اگر آپ کو پانی کی پیاس لگی ہے تو نیچے نہریں چلتی ہیں تو آئے وہ پانی اڑ کے آپ کے منہ میں آئے گا. آپ خیال کرو گے, اچھا کرو گے, سب کچھ مل جائے گا. اس طرح سے یہاں یہ جو ہے ویٹنگ ٹو پاور رحمان, جنت کے اندر رسول اکرم کی حدیث کے فرمانے, جنت کے اندر ایسے آدمی فرشتوں کی طرح اڑیں گے. قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ فرشتوں کے پانچ ہیں, کسی کے دو ہیں, کسی کے تین ہیں, کسی کے چار ہیں. یہ پانچ ہیں وہ پنچھیوں جیسے پانچ نہیں کہ ایسا اڑنا پڑے اونچے نیچے ہوتے ہوئے فین کی طرح پنکھے کرے. یہاں تو پنکھ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی انرجی ہے ادھر, آپ کو خدا ایسی انرجی دے گا, بھلے ادھر سے دو پنکھ نکلتے ہوں گے مگر آپ خیال کرو گے تو اڑو گے, خیال کرو گے تو ہلکا ہو جائے گا, سپیڈ ملے گی, اونچا نیچا جا سکو گے. کیونکہ ادھر ہر چیز خیال اور اچھا سے ہوتی ہے, اور تمہاری ہر اچھا اور خیال رسول اکرم فرمایا پورے کیے جائیں گے. یہاں انسان
صرف عبادت ہی عبادت کرتا ہے. یہاں میں ایک اور چیز کا خلاصہ کر دوں, ہمارے مسلمان بھائیوں کے اندر ایک چیز بیسی ہوئی ہے, بات ایسی ہے نا, امام نہ ہونے کی وجہ سے, پیر نہ ہونے کی وجہ سے ان لوگوں کے پاس علم نہیں رہا. علم تو علم ہمارے جنانوں کے اندر بند ہوا ہوا ہے. ہمارے مسلمان بھائی ایسا سمجھتے ہیں اور ملا ان کو سمجھاتا ہے کہ جنت میں تمہیں 50 حوریں ملے گی, 50 خوبصورت عورتیں ملے گی. ابھی وہاں تو صرف گردن ہی ہوگی, عورتیں کیا کام کریں گی؟ یہاں کوئی عورت کا مطلب نہیں ہے دیندار. حالانکہ خدا نے قرآن شریف میں فرمایا, بات سچ ہے لیکن سمجھانا نہیں. اچھا, جو عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں, اللہ فرمایا ہے کالی آنکھوں والی, بڑی بڑی موٹی آنکھوں والی, لمبے بالوں والی, ایسی کہ تم اس کو دیکھو اور دل خوش ہو جائے. یہ پورے انسانی شکل کی عورتیں نہیں, خدا کی نعمت کو حور کہا گیا ہے. جیسے کہ رسول اکرم فرمایا کہ خوبصورت, تندرست, پیار کرنے والی, خدمت کرنے والی, دل کو خوش کرنے والی جو نیک بیوی ہوتی ہے, یہ خدا کی بہت بڑی نعمت ہے. اس درجے کی 50 نعمتیں اللہ تعالیٰ جنت کے اندر دے گا. تو یہ جو جنت کا جو مقام ہے, ہم اسماعیلیوں کو ہمارے امام نے کہا کہ یہ جنت تمہارا ڈیسٹینیشن نہیں. مولا فرمایا کہ تمہارے لیے جنت تمہارا ڈیسٹینیشن نہیں, یہاں یہ ایک اسٹیپنگ اسٹون ہے, وہاں تک جاؤ اور پھر وہاں عبادت ہی عبادت ہے. وہاں انسان کو کھانے کی حاجت کی ضرورت ہی نہیں ہے, بھوک لگنے کا تو خیال ہی نہیں. وہاں عبادت کر کر کے انسان اپنی منزلت, اپنا درجہ بڑھاتا رہے, کون ہو کے فرشتہ بنے, پھر فرشتوں کے اندر بھی اوپر چڑھتا رہے, یہاں تک کہ ایک دن خدا تعالیٰ کے نور میں فنا ہو جائے. یہ ہماری منزل ہے, یہ ہمارا ڈیسٹینیشن ہے, وہاں ہمیں پہنچنا ہے. باقی جنت ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو دنیا کے اندر کمزور رہے اور اس مقام تک عبادت میں پہنچنے پر بھی ہماری منزل کا اینڈ نہیں آتا, ہمیں اور آگے جانا ہے. ابھی امرت پیئے جھکا جھکتی ہے, یہ امرت جو ہے نا وہ عبادت کا ہے, خدا کی بخشوں کا ہے. حجی سامی ہوں چھوں داسیم نے درشن نی آشا جی, سامی ہوں چھوں داسیم نے درشن نی آشا جی, سامی مرنتی بھر جو کان اجنتی مولا, میں تیری غلام ہوں, داسی ہوں, میرے کو امید ہے کہ تم مجھے درشن دے رہے, میری اس ونتی, میری اس عاجزی کو تو قبول کر رہے مولا, کہ تم مجھے اپنا دیدار دے. جی تر جڑی مام بیگم وینو, جی تر جڑی مام بیگم وینو, جی گرو پرساد بولو جنان اجنتی آتما, ہاتھ جوڑ کے یہ تیری داتی امام بیگم عاجزی کرتی ہوں اور گرو کے یعنی پیر کی تفیل میں نے یہ جنان رچا ہے. یہ جو پرساد کا جو لفظ ہے, پرساد کہتے ہیں سروسز, ہم کسی کا واسطہ دیتے ہیں, ہماری ہر دعا کے اندر یہ ونتی ہونی چاہیے. نبی کریم فرمایا کہ جب تم اللہ کے پاس دعا مانگو تو میرا واسطہ دو. رسول اکرم جو ہے نا, ہمارے پہلے پیر ہیں, مرشد الاول ہے, وہ اول پیر نبی محمد مصطفیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور دوم پیر حسن
چار سن چار پھر جعفر شاہ اس طرح ہماری پیروں کی ونشاوری حضرت امام تک آتی ہے. حضرت امام پچاسویں تین ہیں, قدم پچاسویں امام مگر پیر جو ہمیں حضرت امام پچاسویں پیر ہیں. تو پیر یہ پرساد پیر کی کارن پیر کی وجہ سے پیر کے پرساد میری آج قبول کر ہماری دعائیں جب ہوتی ہیں تو ان دعا مانگو تسمیاں نکالو تو پھر ہمیشہ کرو یا مولا پیر یہ پرساد میری عرض دعائیں کی قبول کر تو رسول اکرم کا یہ فرمان بھی پورا ہوتا ہے. مولانا حضرت امام آپ کو شکریہ بات کریں, ایمان کی سلامتی دے رہے, حقیقت کی سمجھ دے رہے, دو جہان میں خیر و برکت دے رہے, بھلائیاں دے رہے, نیکیاں دے رہے, عبادت کا شوق دے رہے, فرمان بردار مومن بنا رہے, ہر آفت بلا مشکل دور کرے. مولا آپ کے ضلع میں اپنی محبت کو اجاگر رکھے اور سدا سدا ہمیشہ آپ کے اوپر آپ کی آل اولاد کے اوپر خوشیاں برکتیں مہربانیاں دے دے, زہر باتوں بھی نصیب کر رہے ہیں.